Asal dari Iran, atau setara saudara dari kamu kata sama. Merana Sajjan, 2010 saya menetik di, dan 2011 saya askeria kujain dia. 2013 saya askeria se federal board di sada par, saya FA salana ujian di peri posisi hasil dia. Lepas itu saya kata, saudara jangan deh, har kamyab insan, uski kamyab ke pihce مختلف اسباب کا فرما ہوتے ہیں وہ اسباب ایک قسم اس کی ظاہری اسباب ہے اور دوسری قسم پوشیدہ اور چھپے اسباب ہوتے ہیں جب بھی کوئی انسان کامیاب ہوتا ہے یا اس طرح کے پوزیشن لیتا ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ذہین ہے یا یہ محنتی ہے یہ ذہانت اور یہ محنت یہ انسان کی کامیابی کے ظاہری اسباب ہے اور ایک اس کی کامیابی کے پوشیدہ اسباب جس میں میں خصوصاً اپنی پوزیشن ان پوشیدہ اسباب کے نام کرتا ہوں اور ان پوشیدہ اسباب میں عسکری کالج کے چیئرمین سر وحید صاحب کی موٹیویشن عسکری کالج کے اساتذہ کرام کی انتھک محنت خصوصاً میرے محسن اور استاد سرشاد صاحب اور عسکری کالج کا ایک تعلیمی ماحول یہ وہ اسباب ہیں جس کی بدولت میں آج آپ لوگوں کے سامنے کر رہا ہوں اور ان اسباب کی بدولت چونکہ میں نہ تو ذہین ہوں نہ زیادہ محنتی لیکن اگر یہ اسباب نہ ہوتے تو آج میں آپ لوگوں کے سامنے کھڑا نہ ہوتا خصوصاً سر وحید صاحب نے مجھے جس طرح موٹیویٹ کیا جس طرح انکرج کیا کہ بچے آپ کر سکتے ہیں مجھے آج بھی یاد ہے وہ پہلا دن جب میں عسکری میں آیا تو پہلے دن سب نے مجھے کہا کہ بچے آپ کے اندر کچھ ہے آپ محنت کرو اور سب نے پارش کر کے اور اسی پارش اور اسی انکرجمنٹ کے بنسبت بدولت میں نے بورڈ میں پہلی پوزیشن لی لہذا آپ تمام حضرات سے میری گزارش ہے کہ اپنے بچے کو ایک بامقصد اور کامیاب اور معاشرے کا ذمہ دار فرد بنانے کے لیے عسکری کالج میں داخلہ کروائے اور نہ صرف اپنے بچے کو داخل کروائے بلکہ عسکری کالج کو ایک عظیم مقصد کی تکمیل میں تعاون فرمائے آج میں اپنی بات اس شعر کے ساتھ ختم کرنا چاہوں گا اور یہ شعر میں عسکری کالج کے چیئرمین سر وحید صاحب کے نام کرتا ہوں ہمارا خون بھی شامل ہے تزئینی گلستاں میں ہمارا خون بھی شامل ہے تزئینی گلستاں میں چمن میں جب بہار آئے ہمیں یاد کر لینا وسلام